آپ گئے بلا لیں گے یا نبی مدینے میں، آپ گئے بلا لیں گے، آپ گئے بلا یا نبی مدینے عمر بھرے کروں گا میں، ارے نوکری مدینے میں عمر بھرے کروں گا میں۔ ایک بہت مفتی شعر ایک عاشق کے حوالے سے پڑھنے جا رہا ہوں، ملاحظہ کرے شعر۔ دیکھیے مدینہ شریف ہم لوگ جاتے ہیں تو بڑا فخر محسوس کرتے ہیں، ایک طرف فخر محسوس کرنا بھی چاہیے، دوسری طرف سے نہ کرنا چاہیے۔ ملاحظہ کرے دیکھیے کہ مصطفیٰ کے گنبد کا حسن ہی کچھ ایسا ہے، مصطفیٰ کے گنبد کا سنیں کہ مصطفیٰ کے گنبد کا حسن ہی کچھ ایسا ہے، مصطفیٰ کے گنبد کا حسن ہی کچھ ایسا ہے، مصطفیٰ کے گنبد کا حسن ہی کچھ ایسا ہے۔ جبرائیل آتے ہیں، جبرائیل آتے ہیں آج بھی مدینے میں، جبرائیل آتے ہیں آج بھی مدینے میں، جبرائیل آتے ہیں اپنے گھر کی چوکھٹ کو پھر نہ مڑ کے دیکھوں گا، اپنے گھر کی چوکھٹ کو پھر نہ مڑ کے دیکھوں گا، اپنے گھر کی چوکھٹ کو پھر نہ مڑ کے مصطفیٰ اپنے گھر کے چوکھٹ کو پھر نہ مڑ کے دیکھوں گا، مصطفیٰ عطا کر دے، مصطفیٰ عطا کر دے، ارے جھوپڑی مدینے میں مصطفیٰ عطا کر دے، کاش مجھ سے ہو جائے، کاش مجھ سے ہو جائے بھول لے خطا کوئی، کاش مجھ سے ہو جائے خطا کوئی، اس غرض سے لگ جائے ہتھڑی مدینے میں، اس غرض سے لگ جائے ہتھڑی مدینے میں، آپ کے بلا لیں گے۔